ماشاءاللہ مسجد کا یہ بڑا پیارا غلہ لگا دیا گیا ہے، اس لیے سر جی آج 500 روپیہ آج اوپننگ کر رہے ہیں، اور 100 روپیہ جو ہے نا وہ یہ کاریگر ہیں جنہوں نے لگایا الومینیم کا یہ غلہ، انہوں نے گفٹ کیا ہے مسجد کے لیے، تو انہوں نے اپنا بھی حصہ اس میں شامل کر دیا ہے۔ ماشاءاللہ بہت پیارا غلہ بنا ہے، ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب بھی اپنا حصہ آج 500 روپیہ جو ہے وہ اوپننگ کر رہے ہیں غلے کی، وہ مسجد میں شامل کر دیا ہے ماشاءاللہ۔ اللہ پاک ان کا یہ حصہ قبول فرمائے۔ اور ماشاء اللہ دروازے کی ایڈجسٹمنٹ کی جا رہی ہے، یہ دروازے ہیں ماشاء اللہ بہت پیارے اور مضبوط اچھی قسم کی الومینیم ان پہ لگائی گئی ہے، ماشاء اللہ بہت پیارے لگ رہے ہیں، یہ جلدی آج ہی انسٹال فکس کر دیے جائیں گے۔ یہ کوئی مہمان آئے پانی پی رہے ہیں،